اپنے نیک مقصد پہ آمین کہہ لیتا ہے اللہ مالک شکر ادا کرتے ہیں اللہ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلاة وسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا ونورنا ونور أولنا ونور آخرنا ونور ظاهرنا ونور باطننا ونور ديننا ونور دنيانا ونور أرواحنا ونور أجسادنا ونور قبورنا محبوبنا ومطلوبنا ومقصودنا وموجودنا وماوانا وملازنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم سبحان الله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وطبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين شاك وني چوتو بيلي تيوا بن جو وٹ کنجک کریم جی جگ جو والی جو سکھیو ہوں تو سو جن جو عشق آہے اللہ حسین اللہ عاشقن جی کیڑی خلقی ذات تے ایک وہن واٹن تے وہ جاگن ساری رات تے پھر فٹی پھر پات پسن محبوب جو سبحان اللہ اے گلبلانی گنچے گلزار احمدی صلو علی محمد و آل محمد بلند آواز صدر دے پاک صلی اللہ علیہ وسلم سلام عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله سلام عليك يا حبيب الله الله تعالى جل شانه وحده لا شريك رب مالك وخالق وكريم رحيم ستان ايوب غفار ذنوب لم يلد ولم يولد نرب كريم جي ذات پاک جي اسا توهان سڀني تي ڪروڙ ها احسان فرمائي سيد المرسلين خاتم النبيين سيد ارب ولجم حضرت محمد مصطفى احمد مجتبى سرور اسفيا صلى الله تعالى عليه واله وسلم جو امتي بنايو اجو کوئی سهڻو پروقار پروگرام دوستان شادی سبحان اللہ شادی دے موقع تے انہوں نے مٹھڑو قرآن کریم پڑھایو سبحان اللہ کھلی چاو سبحان اللہ یاجز مذکور ممنونہ پنج پیر بھائی فقیر سکندر علی حسینی فقیر قربان علی فقیر درمامن فقیر امجد علی اے ادی عبدالقدیر جو جان بیا جے دوست آئن ان سبھی دوستن جو شکر گزار آیا جے مکھے دعوت دی ہوا بزرگ جی زیارت کرائی آ سبحان اللہ شادی کدے آ ووٹ کافی آ سنت آ شادی وچ نہیں
ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਹੈ ਕੋਈ ਕਮਰ ਦੇ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵਾਹ ਵਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਾ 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 ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਤਾਂ ਬਸ ਕਰੇ ਉਹ ਤਾਂ ਇਹ ਸੁਭਾਨ ਕਮ ਤਾਂ ਤਾਂ ਵੀ ਨਾ ਮੰਗਣਾ ਰਹੀ ਤੋ ਹਲੋ ਖੁਲੀ ਖੁਲੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਚਾਹ ڈاڈی خوشی تھی تمے یا بھی تے الا حیات دے قاضی صاحب کے دے جے مکھے جو سویر وارو دے من ماں بھی جاگا تو تا بھی جاگو تا سبحان اللہ او ہوے ایہ تھی دو تمہارو دیر سب لگو تا کو جماعت نند پو ما تا کے جاگاڑ میں پورو ہو پر ہن شکر ہے جو سب جاگو تا سبحان اللہ اینے لیدا جاگو شعبان جو پیارو مہینو آ وڈے عزت ای عظمت وارو مہینو وڈے برکت وارو مہینو ا جے مہینے کے مدینے دے تاجدار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پانچو مہینو سڈیو شعبان شہری فرمایو تو امتیو اے شعبان ما محمد کریم جو مہینو اے جے کرے حقیقت دے اندر ونجو تے اللہ خالق ا سبنی مہین جو مالک مدینے جو سائی ہے پر ہن مہینے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پانچو مہینو سجو پانچو شادی کرے پانچو سجو صرف ان جے کرے تے ان مہینے میں پندرہ دی رات مجھے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی امتی اللہ جہد مقدر جنت میں عمرے چلی دو آئے امت دے بخشش جو مہینو ان جے کرے فرمائے تے موجود اللہ تعالیٰ فرمایا تھا قل یا عباد الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انه هو الغفور الرحیم سبحان اللہ نن اگے چکے تھا سبحان قبر جو آواز کرو کبھی مجھا پیارا نبی سہرا نبی دلبر نبی محبوب نبی اعلان فرمائے تم جا بانو جے نفس دے وسا ظلم کیو تو گناہ جا کم کرے وی رہو گناہ کندے کندے زندگی گزری ہوئی آ ساری زندگی گناہن میں گزاری تھی رب تو تے دلا تک نہ تو رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا رب تو چل تم جے رحمت ماں نا امید نتی نا کرو کیترا بھی او گناہ کیا ہن امید رکھے اچھل توجہ کھما مولا گناہن جو تعدادی کونے گناہن دی حد دری کونے اسا حد تلاش کرے چکا ہوں گناہ اسا جا گھڑا ہن اللہ تو فرمائے ہاں اچھل توجہ کھما امید رکھے توجہ کھما وَإِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا سب گناہ بچھر ما اللہ جو کھما ہے کہ جو گناہ کیر بخشی دعا دا جائے جو اللہ آواز رکھو جی اللہ اللہ گناہ بخشی دعا اللہ غفور رحیم بخشن آرو اللہ اللہ سا امید رکھی آیا ہو رب تو تے ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا اچھلے تمہاں جو کما امید رکھر تمہاں جو کما گناہ بخشن ما اللہ جو کما یا الہ العالمین امید رکھی آیا ہوں کہ بیچارہ گوٹھ والا دل فقیر یا وری کے بیو ذاتیوں پرے پرے کا بیچارہ کے پیادل کے اسکوٹر دے کے بیچارہ کے سواری تے چڑھی کرے میدان میں آیا ہن پر مولا ان جو کرے آیا ہن تب تے پروگرام ما اللہ رسول دی سنا تھیندی من نمن کا مہربانی تھی ونے مولا اسا امید رکھی آیا ہو اسا دا گناہ معاف کر خطا معاف کر غلطی معاف کر قصور معاف کر مر مولا
کی خبر پے تے گناہ معاف کرایا نا اللہ تو فرمائے تپچھڑ وارو ماہ غفور معجزہ تا جے ذکر چاہو تے گناہن جی سرٹیفکیٹ وٹھو تے سرٹیفکیٹ ملی ونے تے خدا گناہ بخشایا نا رب تو تے در ولو انہم ظلموا انفسهم جاؤ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری مرشد حسین مولا تو کے دل پر محمد کے دروازے کھچے تو کا معافی بھلو بو بخشی دے رب تو چوے نا تدے بخشی دو ما جو مجھے محمد مو کے عرض کندو ویندو دل پر دعا گھڑے تو ویندو تے کم ٹھاہی دا ویندو سا اے تو جو فرما اللہ اللہ بخشی دعا پر دروازے مجھے نبی جو
وللمؤمنين والمؤمنات الله تو فرمائے تو محبوبا موچا باندا مؤمنا مرد ہی اور تو گناہ کرے گے تو جے در تے چل دا موٹا جائے نا ہتھ تو کھل جائے بچے معافی دے ذات سبحان اللہ بے شک بے شک ہاں بخشے میں شریف مانے پر ہتھ مصطفی تو جا ہو جل تو سفارش کندو ون مچھلی دو ونیا ہائے ہائے تو سفارش کندو ون شفاعت اہل القبائل مجھے نبی فرمائے تو امتی ما مصطفی قیامت جارے رب کی عرض کو سبدا گناہ گار ما کھڑے ما محمد بخشائے چھیا سبحان اللہ اے بھی حدیث میں دا صالح للہ و طالح لی او مجا مولا اج نیکو کار تجھے بلے اج گناہ گار ما محمد کھڑے سما فاخر میں کرے وتا نکے ایتھے گنہگاروں کو جنت سے کوئی روکے تو کیوں روکے یہ جنت ہے محمد کی یہ امت ہے محمد کی جنت سے کیا مطلب نجدی دور ہو جا ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی اے توجہ فرما گناہ اللہ بخشی دعا کہہ گناہ اللہ بخشی دعا پر درمج محمد کریم جو ان الله يرزق من يشاء بغیر حساب اللہ تو فرمائے ما رب جو وہ شانا جو وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها اللہ تو فرمائے جے کی زمین تے شے چرندڑا جے کہ میں خدا پیدا کیو ان سبنی جے رزق جو ضامن ما اللہ ہوا ہے کیر زامنا آواز رکھو اللہ سے جو رزق جو ضامن ما ہے مانا رضا کو اللہ ہوا رزاق اللہ ہوا اللہ تو تے رزق جو مالک ما ہے مجھے شان اللہ لطیف بے بعدہ یرزق من یشاء اللہ تو فرمائے میں پڑی بانن تے ایڈو مہربان جے کے گھردو ہا رزق لئی شنی دو ہا اللہ تی جگہ دے تو فرمائے تے ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب مارا بوئے دے شان وارو آیا تو رزق دی دو ہا تے پجے بندن سا حساب ہی نہ ہا گندو اللہ اللہ رزق کے رڈی دو آ آواز دے آواز دے رزق اللہ دی دعا رضا کو اللہ ہوا خزانہ لا حجا خزانہ لا حجا رزق اللہ جو رضا کو اللہ ہوا اللہ رضا کو اللہ ہوا مولا خزانے کو جا مولا خزانہ کیر ورہائیں دو خزانہ تو تو جاہی ہے وہ جو دل کو نبی تھو تے بخاری شریفہ تو او تی تو بھی مفاتی جی خزان لرد او امتیو جاکے رب جا خزانہ ہے انہوں جو چابی اللہ مان محمد کے رئی سجوری یا اللہ تو جو نبی سوچے تو مکے چابی مجھو ہن رکو چابی انہوں نیو تسی یا اجازت بھی انہوں نیو تسی اگو شابی نہیں تھی یا اجاز تو نہیں تھی رب تو جب قرآن کا پوچھو قرآن شاہ کو فرمایا تاتم الرسول فخضو اللہ تو تھے محبوب دین دعا عاشق وٹھو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری مرشد حسین حضرت علامہ مولانا محمد علی حسینی آہر گرگرات آکم الرسول فخضو اللہ تو تھے محبوب دین دعا محبوب قرآن محبوب دین دعا جھولی بھلو فرمائیے جوان جھولی گھٹا محمد جی سکھا ودیا
تو مجھے نبی فرمائے ابی ہریرہ جی روایت آسائی تو فرمائے تو اللہ یرزق وانا اقسم رزق اللہ جو آمیل ہے دو ماں محمد کریم ہے اکیل ہے دو ہیلے سوجہ فرمائے اے فقیر ننگر کہوا دیکھ یہ ہو دیئے پہی ہنے پیسا ہی نے کھٹو کیا چاور ہے وٹھی آیا کیو بھی ہے وٹھی آیا ہر شے کھٹو تیار تھی ہو ہر نگر ویڑ وار ہو دے بھی دھوا چاہ دیکھے کھوچوے تو سی وارو کھا جائے پتہ گرہ سے دی جائے چاہی یا ربو کو کیا دو گری ملاوائی ہو تو سبحان اللہ مانا جے کو ویڑھائی دعا وٹھ وہ نکھائی بے ساتھ ہنن جا پر وٹھ بو ویڑھائن والے کا خزانہ اللہ جا کہجا آواز نہ کھوتے خزانہ اللہ جا اجڑ مجھے تپائیو نا خزانہ اللہ جا ویڑھائن والے مجھے محمد وٹھن والا نبی جا غلام اللہ واللہ موتی وانا قاسم اللہ دیندا ماں محمد ورائندا ہر دو جو فرمائے رزق اللہ دیندا ورائندا کیڑا سب جو اسا جو نبی کھلی نچوری اسا جو نبی رزق اللہ جو ورائن وارو مصطفی وتو عز من تشاء سبحان اللہ وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير سبحان اللہ قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير اللہ جو شانہ کہ جو اللہ جو شانہ رب شاہتو تھے واتو عز من تشاؤ واتو ذل من تشاؤ اللہ تو فرمائے تو مجھے مرضی آ دیکھے عزت وارو بنایا مجھے مرضی آ دیکھے ذلت وارو بنایا ماں عزت بھی ماں نہیں دو ہاں ذلیل بھی ماں اللہ کیجئے سمیا اللہ آواز دے آواز دے کیجئے سمیا اللہ حضرت سمے کیجئے اللہ تو دے وتو عز من تشاء وتو ذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير اللہ تو فرمائے مجھے مرضی ہے جے کہ عزت وارو بنایا مجھے مرضی ہے جے کہ ذلت وارو بنایا اے دے توجہ فرما محمد رحمت کریم عزت جان وارو بھی تو رب ذلت جنوارو بھی تو ربا مولا عزت کہیں کے دنی تھی ذلت کہیں کے دنی آواز نایو آواز نایو بول کیا دا دے قرآن نتا پڑھا آواز نتا دا دا مانات شروع کیا آئی جاو مجھے جیسا ہے مولی نتا قرآن نتا پڑھا تیرے پڑھا ہوتا تو چپیے بگا دینا آواز جو اللہ کے عزت وارو بنائی قرآن بدو قرآن اللہ تو فرماتا وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین ولکن المنافقین لا یعلمون اللہ تو فرمایا ماں رب کریم عزت وارو آیا ماں کجو محتاج نہ ہاں پاں عزت وارو آ یا اللہ تو عزت دا مالک آ پاں عزت وارو آ دل کھے دی دی دعا مولا کے کھے عزت دی سی رب وللہ العزت ولرسولہ ماں کا بعد پوری کائنات میں عزت وارو آ تو محمد کریم آ واللہ العزت ولرسولہ عزت مولا دیا مقبض کائنات میں مجھے محمد جی یا اللہ تی عزت کے کھیڑنی تھی اللہ تو فرما واللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین اللہ تو فرما عزت اللہ دیلا عزت محبوب دیلا محبوب کا بعد میں عزت آدم محمد غلام جی واللہ
ایمان وارن دیا گالا چھڑا جا ایمان وارن دیا ایمان وارن دیا من ابو بکر صدیق عزت وارو نتھا چاو ابو بکر صدیق عزت وارو سجو عمر عزت وارو عثمان غنی عزت وارو حضرت علی عزت وارو امام حسن عزت وارو حسین عزت وارو امام زین العابدین عزت وارو امام باقر عزت وارو امام جعفر عزت وارو امام تقی عزت وارو امام نقی عزت وارو موسیٰ رضا عزت وارو علی رضا عزت وارو حسن عسکری عزت وارو امام مہدی عزت وارو پیرن جو پیر دل پر دستگیر عزت وارو جلندر عزت وارو بٹائی عزت وارو تاپا عزت وارو باہو عزت وارو غوث بہار زکریا ملتانی عزت وارو محمد راشد یوم الدین عزت وارو شری شری نارا بزرگ عزت وارا برتونی شری نارا بزرگ عزت وارا رحمت گرارا عزت وارو تیت متھے کھڑی چو کمبر وارو سائی عزت وارو اللہ عزت و رسول کی بل اللہ تو جو عزت مان لا جو مجھے رسول جی مجھے محمد جی ایمان وار نے غلام تو اللہ شاہ تو جو لیکن المنافقین لا یعلمون اللہ تو فرمائے تو منافق نہ اللہ جی عزت جانے نے ولكن المنافقين لا يعلمون المنافق نہ اللہ جی عزت جانے نہ رسول جی عزت جانے نہ ایمان والوں دی جانے دار ارے عزت کو جاری دعا جے کو پار عزت والا ہو دعا واہ واہ مولا وت سبن تو شاہ سبحان اللہ وتذل من تشاء تجھی مرضی عزت وارو بنائی تجھی مرضی ذلت وارو بنائی مولا ذلت کے کھو نہیں رب تجھے تبت یدا ابھی لہ بیوں تب ما اغنا انہ مالک ہو ما کسب سیسلا نارم ذات لہب و مراج ہم مالک الحطب فی جی دہا حبل من مسد دیکھے خدا تو ذلیل ہونا ہے رب الحبیب پوڑا تباہ اٹھی تجا ہتھ بھجن سو فقیر دل انجا دل فقیر ویچارا انہوں نے دیکھو دل فقیر دل دل واہ واہ اللہ ودا ہے حسینی فقیر واہ واہ ہاں میں وہ چورا ہوں تاجو سبحان اللہ شاجنا خدا تو تے دم ہاتھ بجے نے چھا کہو ابو لب تیرے گھر کے مصطفی کریم دے شان میں ہتھ کھڑی پیو گلا کرے اوہ واہ ہتھ کھڑی پیو گل ہے رب کو جے پال دبا دی تو جے ہتھ بھجن نبی دے شان میں گستاخی تو کری ہاں پال دبا دی تو ہتھ بھجن چھاتو چوے مال گھنوا پیسا دی دم پیسا دی دم او نبی مجھے محبوب کے تو جے تو جو اللہ کاڑو آتا پیسا دی دم مال موڑ جام ہلالا جو یا حرام ہوں چکسی ہو سبحان اللہ مال حلو سے جانو ہوتی مال جاؤں ماں رب چھا چاہیو ماں اغنا انہ مال ہوں ماں کسب اللہ تو فرمائے ماں رب کے تجھے مال جی پرواہ نہ ہے تجھے کمائی جی پرواہ نہ ہے تجھے ملک جی پرواہ نہ ہے ماں کے پیار اوہ آج تو محمد جو غلام ماں سیسلا نارن ذات الحبی امرات شگوئی تو کہ جہنم میں جلز اکیلون جہنم آئے مولا پہ کہے سیسلا نارن ذات الحبی امرات تو جی گھرواری کے بھی جہنم میں جلز تو کے بھی گھرم جہنم میں جلز پر جے کو تو آگے بھی جلز سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرے بھی بی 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 کرے جے جی کو سبانے تو دے کاڑ جے تو بولی اسا کے
انتظامیہ کے چاہ رہے ہیں سب کر رہے ہو سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری مرشد حسین اما بھلی گالا تو کی بھی کم یاد تے ہوندو پر حال ہی چپ کر رہے ہو او سجی رات تو جان تو فقیر جانے اللہ کھلی کھلی سبحان اللہ جو آواز رکھو جی آواز رکھو جی ہتھ وٹھے پوری سبحان اللہ جو نبی جو پیار کروا رہو مجھے سونے نبی جو محبت رکھوا رہو ہے تبت یدا بی لغب و تب تو پان تبا بھی پر ہتھ میں لو باسی دے اینے تو سبھی روایت کو تو سبحان اللہ سیسلا نارن لا تلہ بیو امراتو سکھو تو کہ تجھے گھرواری کے جہنم میں جنم مانا جکو نبی جو بیت باون جلا جہنم مار جکو نبی جو غلام آن جلا جنت ہے آواز دے اللہ تجھے دا ابو لہب کے ذلیل بڑھائیں ابو جی لکھے گلے جو دا ابو جی لکھے ذلیل بڑھائیں ابو لہب کے ذلیل بڑھائیں منا جے مجھے نبی جی گستاخی کی ان کے ذلیل بڑھائیں ارے یزید تے ذلیل بڑھائیں جو سید جو عمر کر دیو کھلی گلا ہے من ابو لہب بھی ذلیل تھو ابو جہل بھی ذلیل تھو جے کہ اج تائیں جا کوئی لگا اوہے بھی ذلیل جا جے کہ صدیق جا کوئی لگا اوہے عزت والا بڑا کھلی گلا ہے کھلی اللہ تو فرمائے تا غفور مایا غفور مایا پر در مجھے نبی جو رضا کو مایا در مجھے نبی جو عزت ماری نوا پر عزت ملدی محمد جے دروازے تا عزت ماری نوا پر در مجھے دل پر نبی جو کھلی تو سبحان اللہ چاہو تاجا تو سبحان اللہ چاہو او نبی جو پیار کروا رہو مجھے سونے نبی جو محبت کروا رہو ان پیارے نبی ان سونے نبی ان دلبر نبی ان محبوب نبی شاہ فرمایو ہوا ارے شابان جی چھتاری کا چھ حضرت امام حسین علیہ السلام جو ولادت کا ڈیو آواز رکھو جی انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا امام حسین علی مقام جو ولادت جڑی ہکڑی گال حسین جی کا تو ضرور کھلی چا تا سبحان اللہ حضرت امام حسین علی مقام دا جا تو سبحان اللہ چا سبحان اللہ کھلی کھلی سبحان اللہ چا حضرت امام حسین علی مقام دی ولادت پنج شعبان سبحان اللہ ولادت حسین اسا سنن جو مرشد ہاں سبحان اللہ پنج شامان دے ولادت ماسا دے امام حسین علیہ السلام جی تھی وہ جی امام حسین دی ولادت تھی نا مجھے دلب نبی پیارو نبی سنو نبی آقا نبی تشریف فرما تھا حسین کے انجمے کھڑی کنم یادان دنہ ناجا گالا کدے تواں سنی وچارا قبر تے یادان نہیں دا او تا کاوڑ کنا ہن ادے کیڑو نماز جو ٹیما جو قبر تے یادان دا جو بابا رگو آزان نماز دے لا نہ ہے آزان مجھے نبی تو جے تے بچو پیدا تھے تے کن میں آزان چو ادا رات جو 10 بجے بچو پیدا تھے کھیو بیٹھا جو لاؤڈ دے برتا جے تائیں صبح جو ٹیم تے چلائے شروع تھا مولی صاحب سگو رو اچھے آزان دے کنک چلیو بھی تھا مولی صاحب نندو تھی رہی تو بوتو با ہے نے تو جو فرما مانا آزان بچو جو میں تو آزان نے مانا چہتے ہیں بچو پیدا سے ان کے گسو نہیں آزان جارا ہی نہ کرو پر سنیو اصل جا بچا جو میں تو گسو جا رہے ہیں حسین جاہے تو گسو جو ضرورت نہیں کر رہے ہیں حسین کے جب کھڑی مجھے محبوب آزان دنو فرمائے حسین کیر تو آزان دی سبحان اللہ اے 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 کھلی مجھے سبحان اللہ کیر تو آزان دی اللہ اللہ
مجھے آدان جو قد رک جائیں حال جو جواب میں جو دعا محبوبا محسین سنانا تو نا تجھے آدان جو قد رک دمئے آدان جو بھارت ہوا پر تجھا امتی مرجبن میں آدان نینا نمبر تی آدان نینا حسین تلوار جو سائے میں آدان نمی کھائی دی ارے حسین جی ولادت کی فرما سیدہ جی بابا فرمائے چھا تھا نالو رکھ بابا علی کا پوچھو علی چھا تھا نالو رکھی کہ تو مبابا آمان جی مرضی مجھو نبی تو فرمائے نہ فاطمہ نالو رکھو نہ علی نالو رکھو نہ محبوب نالو رکھو مجھے سائی فرمائے اللہ جے حوالے تو سانتا در رب کریم کے رو تو نالو رکھے جبریل آیو جبریل جی آیو کہ تو مبابا مبارک اللہ نواز ہو جاؤ تھی رب موکلیو آدھا مبارک رب تو چاہے دمائن جو نالو شبیر تو رکھا شبیر تو نالو رکھا تو مجھے نبی فرمائیو تو جبریل شبیر ابرانی بولی جو نالو ما محمد جی عربی زبان حضرت جبریل علیہ السلام مرکت محبوبا ابرانی بولی میں شبیر شبیر عربی بولی میں حسین چلو آ حسین جو دعا ہے نا تو جو فرما جبریل جو آئے نا حضر ملائک بٹ حسین ملائک یہ جو نالو فرق تو سر ملائک گڑا پر سریویا ہے جبریل ہی کہہ رکھی ہے جیسے ملائک آ تے آسمان تے ڈوٹی ہس رب ڈوٹی کسے کرے زمین تے کھلائے ہوا ماضی ہے چاپیو چلے کو جبریل کارے تھونی جتو مابو بکے مبارک جڑ تو انیا جتو ماں کے بھی وکی علمان مہجو بھی کم محمد دروازے تا تائی خود جائے سائدہ فرمائن پو سی مہربانی فرمائے وہ جو آقا تو فرمائے ملائک کے تب دعا کر رب کے عرض کرتا مولا حسین جے صدقے پر بھی دے ساڑی ٹوٹی بھی دے ملائک دعا کریا مولا حسین جے صدقے پر بھی دے ڈوٹی بھی دے اللہ تو فرما جبریل جی مولا ان ملائک کے چوتا حسین جے صدقے معافی بھی پر بھی ڈوٹی ماں تواں کو تو سوال پچا تا حسین جے صدقے ملائک جا کم پیا ٹھندا غلامن جا چون کھاندا جیدے تو جو فرمائے نبی جو پیار گڑھوا رہو ایتا ملائک کا ڈوٹی چوکشی ہوں ہاں سوال آنا ان ملائک کو اللہ ڈوٹی چوکشی ان ملائک کے زمین جو خدا چوس لائیو سبب شائے ایتے تو جو فرمائے ان دے کرے ڈوٹی چوکشی اللہ تعالی جو تے آسمان تے جو مصطفیٰ میراج تے جو ونیے ان ملائک محمد جو استقبال رکھتے ہیں گل ہے نہ گل ہے نہ ان ملائک مجھے محمد سلام نہ کہو سلام جو نہ کہیں نبی جو پیار کروارو جو سلام نہ کہیں استقبال نہ کہیں اللہ ڈوٹی کسے چلی ارے جے کرے ملائک نے کہ رب صدا سو دے نبی جے استقبال نہ کرو جے کرے جے کو نبی جی بے ادب انسان کرے ان کے کیڑی سزا ملدی مجھے پیارو نبی سنو نبی دل پر نبی گلن کے تو مٹھیوں دے یا بچن کے ہتے چمیوں چمیاں ہتے چمیوں چمیاں مابو ہتے بھی چمیوں خوشی آ خوشی نواز ہو جاؤ مجھے دل پر محمد کریم اچانک روئی بھرے پر جی رنو سیدہ فاطمہ طیبہ طاہرہ عابدہ فاضلہ رج اللہ تعالی نے عرض کیو تو بابا چھارا دا جو زور تھا فرمایا فاطمہ نہ پوچھ جے تو کے نسیر اندر روئی بھری دی بابا بدھایو فرمایا ہانے ہانے جبریل آیو مکھے تو تے تم بابا جے گلن تے چمیو تھوڑی ان گردن تے تو جا امتی تلوار وہائی ہانے ہانے کربلا جی مٹی کھئی آیو
بابا بول دے اسا نہ ہوندا سی محبوب فرمائے تو فاطمہ نہ تو ہوندی ہے نہ علی ہوندو نہ ماں محمد ہوندم نہ حسن ہوندو اکیلے حسین ہوندو جے ظالم قتل کندا حسین شہید تھیندو نبی جے پیار کرن والو تو حسین دی ان جگہ تے لعنت تھی یا تے ان جگہ تے رب شہادت جو حکم بھی موکلے چھجو امتحان ہو پر وری پیارو ایڈو ہو ہکڑی گال کندس موضوع تے موٹی چا پیارو ایڈو ہو جو کدی بھی مجھے مصطفی دعا رسو سبحان اللہ سبحان اللہ تے ہنی کھ جو چو کھڑی ہے امام حسن بیٹھا سائی بچو نہ کیندو او گھر کا ہے یو تو بچہ سونا دیرا ہنی جا امام حسن پوچھندو ا ادا سن ما کھڑے تے ما لاند کھڑا جے سن کڈ ہوندی جنہ نے مصطفی دتو سبحان اللہ تکڑا تڑکو ہے وا دنانا ماکھے بھی وچو دے پن فرمایا حسین یہ اصحابی سگورو تو فو کھڑی آئے ہو یہ کو محضر کھیڑو آ حضرت امام حسین رول جو وعدو کھندو آ تم سے دل پر ردی جو دسے تا ہنی پرے کا بجدی جھج دے یا رسول اللہ حسین کے دروار جائے حسین کے دروار جائے ما بچو کھوٹ یو جا بھئی یہ ہنی آئی آ چیتی مابوگا ہو جو کو بچو صحابی کھنی آئے ہو وہ بھی من جو بچو ہو وہ امام حسن کھینو تھی اے بے بچو کھنی آئی آ سائی دا فرمان کی آئی آ چیتی سائی بچے کے گیر پھر بھی آیا آرہ آئے تہنی جلد کر بچو کھنی آئے بتا حسین رہی بھرے ہو ماں بھجن دی آئی آ ہو بچو حسن قبول کیوں آئے بچو حسین قبول فرمائے یہ دل بھی حسینی ہے سب حسینی ہو سبحان اللہ تو کر کر کے بہت ہی نوز سے ایسا کمبر والے مرید ہوں بابا کمبر والے سائیں دی گل نہ ہے کمبر والے جا مرید بھی حسینی ہیں پر امام حسین دی گل ہے تو سنی ہر سنی حسینی سبحان اللہ سبحان اللہ باقی یہ گل کھڑی ہے اسا کی ڈبلو سے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بابا مرید سنی ہاں ہاں یہ دل بھی حسینی ہے حسینی ہے الحمدللہ اپنا ایمان بھی حسینی ہے جبریل سلاتا تھا حسنین کے جھولے کو جبریل سلاتا تھا حسنین کے جھولے کو کیا خود کے زہرا کا دردوں بھی حسینی ہے یا خود کے زہرا کا دردوں بھی حسینی ہے یہ دل بھی حسینی سب چو بلائے کے لکھنے والا لالا لکھ رہا ہے تو بلائے کے یہ دل بھی حسینی ہے جان بھی حسینی ہے رونق ہے مساجد میں حسنین کے صدقے سے رونق ہے مساجد میں حسنین کے صدقے سے یہ منبر بھی حسینی ہے اعظم بھی حسینی ہے یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی ہے الحمدللہ اپنا ایمان بھی حسینی ہے کوئی مانے یا نہ مانے اپنا تو عقیدہ ہے کوئی مانے یا نہ مانے اپنا تو عقیدہ ہے ہر کاری کے اوٹوں پر قرآن بھی حسینی ہے ہر کاری کے اوٹوں پر قرآن بھی حسینی ہے ہاتھ بسا کر کے یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی کل
فرمائے نبی جی پیار کروا رہا بدر شعبان دی رات سبحان اللہ کھلی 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 وڈے شان والی رات وے تے سبحان کیری پریشانی ہو تو سب پکیری پکیری ارے واہے پکو فقیر کے ثواب چھو تو وگائی سبحان اللہ فقیر جو ادا سبحان اللہ سبحان اللہ دادیا جو دادیا پدری شبان دی رات پدری شبان دی رات اللہ تعالی جی رحمت پھر آسمان تے لگی دیا اعلان تی دعا تا آئے کو بخش گھرنوارو ما اللہ بخش چھجانس آئے کو رزق گھرنوارو ما اللہ رزق رہی چھجانس آئے کو مصیبت میں فاتل لو تما مصیبت ڈارے چھجانس نبی جے پیار کروارو جمی مخلوق کے اللہ معاف کر دو پر او مشرکن او مشاہن مشرک کے معافی نہ ملندی بھوپے کے معافی نہ ملندی دائمی شراب پینے والے کے معافی نہ ملندی دائمی زناکار کے معافی نہ ملندی پیم آج بے ادب کی معافی نہ ملندی ہیرے توجہ فرما مشرک کے معافی نہ ملندی کے گلائے کنڈا میں کو متا ملاوے جو جے وہ جاندو تا مشرک یہ زمین انہیں گے معافی نہ ملندی ارے مجھے دل پر نبی شاہ چاہیے ہوا مجھے نبی تو چاہیے ماں محمد کے اللہ جو قسم ماں تو دیکھے مجھے امتی کلموں پڑھن دا ماں محمد کو وہ شرک و سلائی نا نبی تو چاہیے نبی تو چاہیے تو مجھے امتی شرک و سلی چاہ شرک و ارے شرک چاہیے بھائی نہ کہا یہ پہلا سا شرک ہے سبحان اللہ اساں جو ماجی دیوں اے فقیر دل فقیر وچ ہن ابا مسجد میں ہانے نماز پڑھی آیا سی مسجد جو میرا پتر دے پاسے رہیا ابا صحیح بدائے اولا گلا سنو اولا اولا کعبۃ اللہ دے نا اے دکھے کو تو اتر اتر گلا سنو اولا سی او بھر مسجد میں اندر پتو تو کون رکھا تھا اب نے تو بدا جا کے دسیا ہے بت کو نہیں او جڑے کعبۃ اللہ دے رخ بھی کعبے لے آ بت بھی کو نے سجدو اللہ کیا تے شرک چھا جو پر بدھو اساں دی نماز یاسی اساں کعبے کے سجدو کو نہ کرنا ہوئی سجدو کر رخ کعبے دے کنا ہو سجدو اللہ کے کنا ہو تے دل محمد رہ ہوندیا یا سنی دی نماز حق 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 یا سنی دی نماز رہی جماعت یا موسی کلیم اللہ دی نماز موسی کلیم اللہ بھی میرا جی رات نماز پہ پڑھے تے جے مصطفی کریم لنگان تے اکھ متھے کر تو جے اشھد ان کر رسول ما شاہد تو جائے اللہ جو محبوب تو سبحان اللہ سبحان اللہ موسی نماز تو پڑھی سبحان اللہ موسی نماز تو پڑھی سائیں سمجھائیں تو نماز بھی نماز ہے پر دیدار محمد جو بھی دیدار واہ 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 نہ کعبہ نہ کعبے کہ گلزار میں ہے نہ کعبہ نہ کعبے کہ گلزار میں ہے مزہ جو محمد کے دیدار میں ہے ہیرے توجہ فرما ہیرے فرما تا مشرک کے معافی نہ ملندی جو اللہ سا شریک کرے اور حقیقت میں مشرک ہوا جو کو محبوب کھا پر جو کو نبی کا پرے آو مشرکا جو کو نبی جو ہے جوات نبی تو توحید سکھاری کھلی جھر سچائی کو شائن بھوپا پھر بھوپا بھوپو کے کبو آج دتنگ چھڑا مریض سجو پان پاسائے ہانے آئے ہوں
بیماری نتیجہ دے کہ ڈیڑھ زندگی چاہی ماں کاٹھ ہوگا تسے چاہی بدو وڑا ہی ٹاٹر پہ ہوں دے بیمار مانو اگے وہاں ممی پاتل واقعی مجھے گھر میں وڑوا یا وڑی چندو تسے پانی ڈاٹر پہ ہوں دے یا دھرات جو نلکے دے وی ہوں دے ہر کو نہیں بندو او بچارو پریشان تھیو جے نے پہنچا گیا ٹھیک ہے جی آدم محمد علی جو دو مال دے تے چھٹی من غریب کے بلیک میل کرن غریب کے پریشان کرن غریب کے دوہ میں پھسائیں غریب کے پھسان کے بھوکو جے ہوا پر بدو اکڑا بھوپا ہے کہ جنن ان دا نام کری پھسائیں دین اکڑا اور دین دا بھوپا ہوندا ہے کہ غریبن کے محمد کو پرے کنا کھلی گالا بینی بھوپن دی معافی کرو اے بیو جے کو دائمی شراب پیئے جے کو زنا کرے دائمی ہمیشہ انہ دی معافی کانو تھی دی پر بھی اماج بے عدد دی معافی لتی دی موڑے توجہ فرما موڑے توجہ فرما جے کو ابے اما جی بے عدد بھی کرے انہ دی معافی نہ کرے جے کو دل پر محمد جی بے عدد بھی کرے انہ دی کہی معافی بے شک سبحان اللہ فَتَقُلْ إِنْكَانَ عَبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ وَإِخْوَانُكُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ وَأَشِيرَتُكُمْ وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَكْسَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُم مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ اللَّهُ تَفَرْمَا تَمَغُولَانُ فَرْمَا تَوَاجُ أَبُو أَمَّا تَوَا إِنْكَانَ عَبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ أَبُو أَمَّا پُتر تَوَاجَا پِيُو تَوَاجُو پِي مَا تَوَاجُو ازواجکم گھروارو توانجو حیدر توجو فرما عشیرتکم کتم توانجو مال توانجو ملکت توانجی گھر توانجا امن سب جیتا وزیتا احب اللہ و رسولی ہی اللہ محبوب سا محبت رکھنا گئیو یہ سب سے کھٹین مجھو محمد سب جیتا وزیتا سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ تو جے جگر پیار کندا محمد بے ادب کے تو معافی ملندی نبی جے بے ادب کے معافی نہ ملندی نبی جے غلام کے معافی ملندی 15 رات وچ شان واری یاد آ جاتا چو کھلی نتی وڈے شان واری رات وڈے عزت واری رات فرمائن تھا نبی جے پیار کروا رہو حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہ رستے دے سوچے پیو جی اچے تو عیسیٰ علیہ السلام توجہ فرما جی اچے تو پیو نبی جا عاشقاں تے جبل میں ایکڑو پتھر آ جے کو نور وانگے چمکی رہیا عیسیٰ علیہ السلام دے جو پتھر تو چمکے اسی کرے حیران تھی ہوا او جو مالک تو فرمائے جبریل وچ مجھے عیسیٰ کے چاو یہ پتھر بھی ڈٹھوی عبرت وی اچھی ہوا پر ان کے لٹھ ان کا ودیق عبرت بندرا جی لٹھ ہے ہے توجہ فرما دروازہ تھیو اندر دسے تے نورانی چہرے سا جان میٹھوا نماز پڑھی رہو وا پر سانگورن جو وڑا ہڈے تو جو فرما سلام ورائی جے تو گھڑو ٹائم تو بعد کہتی جے 400 سال بعد کہیا عیسی علیہ السلام چوندے وا بولا ان کا ودی قابض کہو جے کہ شیطان بھلایو نفس بھلایو جبل دے پتھر دے اندر وہی کرے بعد کہیا ہاں ہاں رب تو فرما جبریل ان عیسی علیہ السلام کے جو واقعی یو بھی عابد ہے پر کو کر بعد جو قتل پر محمد تو کریمی دو ان کے ان کی امت کے مقدمے شبا جی رات دی نوں جے کو پر کا تو نفل پڑھن دو با رب جو رضا دل ان 400 سال دے عبادت دے ثواب کھٹا ان بن کا تو جو ثواب ان جا وتی گا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری حسین اللہ کا مولانا محمد علی حسینی سنیو 15 برکت رات اچھے
کین جے لائے پیش سبحان اللہ نبی جے غلامن جے لائے سبحان اللہ گلائی جو تو گلائی کرو تو نبی جے غلام لائے پیش غلاماں دی تو لگا جو کھلی جو سبحان جاگ جو یہ جاگو نا کہ دل پر دستگیر جاگیو سبحان کھلی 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 جا کھلی جا منی دور دل سجی رکھے سبحان اللہ حبیب جے محبت کروانے دستگیر بادشاہ پیر سید عبدالقادر علی مبو سبحانی کتب ربانی غوث سندانی رحمت اللہ علیہ 40 سال عشاء جے وضو سا صبح جی نماز پڑھی سبحان اللہ سجی سجی را عبادت او اصا آزان مغرب کا بو سومنی پورا پڑھا دے پیا ہوں نوڑ لگاتا چپی دیو سبحان اللہ صبح جو بھی امر کے لئے اتاری اللہ اتی نے تو جا نماز دیو نہیں واسا بھی ہو رہی دو یا تو دستگیر جو مرید رسلا دے دستگیر جو مرید رسلا دے دے باز پڑھ دو چپی تھی صفا چپی ہاں دستگیر جو مرید رسلا دے نماز پڑھ دو نبی دے پیارے کرو آرو نماز اے دی شیعہ والصلاة قرر تینی وہ جو نبی دے دے کہ مجھے امتی نماز پڑھ دو آبا محمد جو اکھو پھر دے ہوئے اللہ سبحانہ کے نمازی بنائے کلی امین جو ڈاڑی امین جو اللہ سبحانہ کے نمازی بنائے ہائے ہائے نماز پڑھدا کیو نبی دے پیار کروا لو 15 دی رات جاگو اے نماز نفل گھنا پڑھو گھٹ میں گھٹ 50 نفل پڑھو نہ وری تسبیحت میں کری دل پر نبی دے صلاۃ و سلام پڑھو اے دی شان واری صلاۃ تو سبحان اللہ چلائے تو صحیح سبحان اللہ شان والی صلات ہے جو حدیث پاک میں متعلق کو نہیں پڑھو کہ گناہ گار کے قیامت دی اڑے وٹھی گا سبحان اللہ یہ تو نیچے وٹھی گا گناہ گار کے وٹھی گا اعمال نامے میں ترندا ایکے پاس دے نیک جو ترندیوں ایکے پاس دے ترازو میں گناہ ترندا نیکیو تھوڑیو تھی نیو دا سی ندے نیکیو تھوڑیو تھی نیو گناہ گھنا تھی دا اے رے انصاف واری تارازی یہ تواری تارازی نا جو گھر مڑ تو رہے جیتے ہدے ادھ مڑ تو تھے چھپی دیو اللہ حدو کاندار نے کہا یا دیدے سجو رہے ہڑا بے مارا پھرنی یہ توارا نبو کے رات رہنے گیا وہ بہت بجلار کرے سبحان اللہ وہ بیچارہ کلو سونو تے کر کر جو کلو کھڑی جندہ وزید کا کھٹے مٹا وزید کا وزید کا وزید کا وہ لگائے نا دکھو چوکرا تو سبحان اللہ چون نبی اللہ سبحان اللہ اے تو جو فرمان سلا دے محبر کرو آلو و انصاف دی طورا ہوں دی کے پاس رو نیک اس کے پاس رو کنا نبی جی پیارے کرو آلو مجھے سونے نبی جی محبر کرو آلو گناہ گھڑا تھی گا نیکی تھوڑی حکم تینوں دا جن ہم نے وٹھی ونیوس ارے جنم دے جو وٹھی ویندس پیا سائیں تو فرمائے درستے دے آدم علیہ السلام بیٹھو ہوندو چندو کارے تا وٹھی ونجو کیڑا کہ محمد جو غلام آ امتی آ مجھے نبی جو گناہ گناہ تھی اگر نیک جو تھوڑی ہوئے تو جو فرما آدم علیہ السلام مدینے جو سائیں کے صد کندو سبحان اللہ سائیں تو جائے جنے آدم صدق دو تو ماں تکڑو تکڑو ہی دم سبحان اللہ یہ تکڑو تکڑو ماں ہی دم میں ہے اس نم نمو جے امتی کے وٹھیو در ملائکو کارے دا وٹھیو جوس سے جنم دے وٹھیو دا وٹھیو جوس نے کیوں تھوڑی ہوتی ویدہ دگو نا گھنا مجھے محمد فرمائی دو موٹو موچی آدھو لی تو روس سبحان اللہ سبحان اللہ ملائکو کارے وٹھیو جوس سبحان اللہ سبحان اللہ اے مالک جو حکم آد کی اوڑے وٹھی ونیو جنم دے مجھے دل بھر تو چے موٹایو سو مجھے آن ہلی تو روس سبحان اللہ کھلی جاؤ ملائکن کے حکم تھی دو تو جیے مجھے محمد تو چے یہ کہو
هذا توجه فرمان بيجو پیار کروارو اذن موتائی نس نیکیو تری پاسی نا گناہ تری پاسی نا نیکیو تھوڑی تھی دیو گناہ گناہ تھی دا تودا مابو باہی دیو رسو نیکیو تھوڑی دل موجو آقا فرمائی دو انن جی حکی امانت موت موجودا مان اللہ کیڑی امانت آسائی پنے جی ٹکری کی دیما کڑھن دا جے بے پرما کڑھن دا وہ پنے جی ٹکری نے کیے پاس لے پندو نے کیوں گھڑیو تھی دیو گناہ تھوڑا تھی دا حکم تھی دو تجھتنے بٹی مجھوز سبحان اللہ پہنچو دو مان نبی بسے سبحان اللہ ہیرے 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 جنت دے بٹی مجھوز چھتا مان نبی بسے چو مکے بدایو تو سید نے کیوں کہمی نہ دنیو نہ ابے دنی نہ اممہ دنی نہ بھائیون دنی نہ دوستن دنی ہی کیرا اے کیرا جے موسا کرم کیوں آ تو مجھو نبی تو تہے تمہا ان کے تارف کرائی دوسر نہ تو سجانی ماں ندر کے دھرہ جو جنار محمد کریم آیا ہے ماں بے سہارن جو سہارو محمد کریم آیا ہے سوڑا کیری نیکی مجھے فرماو عشق محبت سا تو قوت ہو مجھے صلاة پڑی ہی ماں مصطفیٰ ان صلاة جو ایوز جو جنت سے وٹھی آئے گر جیو جو صلاة پڑو منہ یا صلاة قبول سے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کل کل صلی اللہ فجر شعبان دی رات کثرت سا صلات مجھے نبی تے پڑھ جائے جے انیا جے کرے وڈی کے مہربانی تے پائی تے من 15 دی رات حسین آباد قبر شریف قبر والے سائیں دے ہلے انشاءاللہ تجھ انشاءاللہ دیکھی بے انشاءاللہ جے بھی انشاءاللہ جے انشاءاللہ نبی دے پار کروارو کثرت سے صلات مجھے نبی تے پڑھ 15 دی رات تسبیحت میں جے وہ رات کری جاگ جائے سبحان اللہ نیند نہ کہ جائے صبح جو جے تھی سگئی تو روزو رکھو اے سجی رات صلات پڑھو تو وہ جو نبی تو جے تے عزتی و جلالی و جودی رب موسی قسم کھوا تو مصطفی جے کو تو کثرت سے صلات پڑھو تو ماں رب کی تجھے عزت جو قسم جلال جو قسم سکا جو قسم ماں قسم کھڑی تو چا تے قیامت جو دیہاڑے کفہ من نفعی بالصلاه ان عاشق جو تو وکیل محمد کو جو تو سال ملائے چھتی تو سے اللہ کرے محبوب جو ہتھ ملو تو سب کچھ ملو اما سائیں جو تو ملو تو سب کچھ ملو اسا جو اللہ سا پیارا کہ جو اللہ سا پیارا وہ جو اللہ سا پیارا رسول اللہ سا پیارا آواز رو گڑی رات رو گڑی رسول اللہ سا اب آئی سکول رکھا جو کائی دولی سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ کرے کو جو جس یہ نہ رہے تجھے اگرے تا ذکر ہے پورا جو رو کی کرے ہلو جی دو بابا ہائے کجا والے سجن سے تجا نکڑے بھی پھٹا ہاں پھٹا نہیں جب سو کرے پورا تو سے مانی پہ کھاؤ تو وٹی پھٹا پھگا ارے بات چھیڑ رہا ہے دوست ویٹا نا جد مالک کے سد کربی سد مرشد کے سد بھٹا موٹیا اور ہاں جی جو 10-15 منٹ کو کو موٹا تو ماں باپ کی تائیں ایک تو خیال کر چار انگور ہے ایک فٹ 5 فٹ نا کی ملی اس کو نبی سے پیار کروا رہا
ماں پٹھو ماں پٹھو بگیلا کھیڑدا اے جسے نہیں میٹری موٹی اے مجھے شکر مجھے سورا ہارے کھا بولا تو رہیا سے صبح جو پیا چوند بھٹا صبح جو رند جو کھن جسے میں چور کڈی دا رند نظر اچندا کو الائے کی چھڈا ہے ما جو چھڈا ہے صاحب علاج وٹی گل تے پانچ والے مالک سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ لے تو اسکوٹر سنے تو پوری تازی اور ایو تو میں چلے بھی ہوں سبحان اللہ کل سبحان اللہ جو اب آلی آلی اپنے شیر تو شیر تو سعودی عرب کا حال ہے ہاں سبحان اللہ ماشاءاللہ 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 چچا رے کی جی گل کی ائے وہ تو درویش کا کالے وچ سمو تو سمے تو شور ہو کرو تے آواز تو نہیں سوتو چ ہماری پریشان ہے دبا چھا چھوتی یہ بڑی چھاوری ساتھ سبحان اللہ کھلی کھلی سبحان اللہ چون صبح سے کری سبحان اللہ چون نبی جو پیار کروارا مجھے سونے محمد جی محبت کروارا ان دل پر نبی سا پیار کیو اسان نبی سا پیار کھلی تو نبی سا ارے ایڑو پیار کر جی صحابر سگورن پیار کیو یہ صحابر سگورن غلامی ہوں صاحبن زغورت جہاد جو حکم تھو حضرت حمزلہ سے اٹھی شادی جی ہاں تھیو شادی جی رات شادی آتا گھر والی زگر سوتا پیو سن تھو مجھے نبی جو تکڑ بوتا سبحان اللہ سبحان اللہ لال چبڑی پیا حمزلہ کاڑے دو نی اے محبوب جو سن تھو سبحان اللہ نہیں شادی گئی رونجا محبوب جو سڈ تھو ارے جلد میں جنب جی حالت غسل بھی وسریوں جلد میں میدان جنگ میں ہلو رہو جنگ کندے کندے جوان شہید تھیو اللہ اللہ تیرے جوان شہید تھیو تو مجھے پاک نبی تو فرمائے صحابو جلد تو ونجو ان جبلن جو پاسے نے تو نہیں نسو ملائکہ جنتی بدنا کو گزر میں پانی جنتی آبے کو سجو کھیو تھا ونجل انجل جو دھنسرا سائیں گے جلفن ما سنت مبارک ما پانی کترا تھا وہن پیا جان و کترا تھا وہن پیا مجھے محبوب کے بدائیو فرمائے صحابو اندلو پنی دال سنگر ستو تو علم تنبی جو رسو دال سنگر ستو پیو ہو مجھے صدق لمحے کئی جنب جی حالت ہی وی جی وی نسگیو آ شہید کے غسل جائز نائے پر شاد در ملی بھئی آ جب گندر کنے شہید دیو آ رب فرمائے ملائکو جلد کئے اندلے مجھے محبوب جے فرمان کے لبے کئے آ بجو کعبے کو سرسا توا ملائکو جائے ہو جنازو مجھے محمد پڑھا اللہ ایڑی محبت نصیب کرے آمین ارے جنگ کے عہد میں جب رسول اللہ اعظم کی تکلیف آئی آخری حدیث مبارک تو پڑھا کا حساب حدیث مبارک توجہ کر دو نتیجہ آج کا جب مصطفیٰ کی تکلیف آئی یہ گال مدینے میں مشہور تھی وہی تو سرکار پردے بھیجیا پر دوستو ادا سمجھ رہا کہ انہیں کہا تھا پوچھو جتے مدینے جو سائیں جبل احد جے جبل میں ونی ویٹھو آ کائی صاحب یہ پجو سر مبارک رسول اللہ جبل کی تے کدی ویٹھو آ رب جی ذات جو قسم آ انج بھی ان جبل با محمد دی خوشبو سبحان اللہ سبحان اللہ ہارے ہارے پوچھے پوچھے ہارے ہارے مافتو دیا موٹی ہے انہیں جبل کے لے کر ماں تا انہیں جبل جی ٹکڑی کے جتے مجھے مصطفیٰ مطا ہو کہ ماں تا انہیں کی چنی اڑی آئے سبحان اللہ خوشبو جیسی مدینہ جو سائیں ہارے یا گال پہنچی آد سیدہ طیبہ اما فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ روئی رہی ہے آ اور تائیں اما چوتھی ہوئی
هي قبر بدي دم میں مائی جلد ویندی آجد اوت جبل میں وی جنگ جی میدان میں تو پریشان رہنے بیت کے رہنے بیت کے رہنے بی کافر چون پیا مائی چھام جائے چی ہنے تنمر کر وگا نظر جو کرے تو بھاج علاج پیوا پیج علاج پیوا مرسد علاج پیوا پٹ علاج پیوا اکنے تو وہ تکے کھرے چلے تھی معاف رہو ما پیولا نائی آیا بھالا نائی آیا پٹلا نائی آیا موسلا نائی آیا مکہ بتاؤ تو صحیح مجھے محمد کریم کتے آ مانا یہ سب مجھے نبی تو قربان مجھے مبور کتے آ مائی کھل سندہ بھجن دیا آئی آ حضور تا فرمائنے رونا مارے کھیرا محبوبا تجھے نیاری نیاری پوشانا فرما جلد ون فاطمہ تو جلد مونے کھیرا پر تویز نمد نکر مسلم شاہ نفل پڑی دعا گر اللہ مجھے امت کے معافی دے کیلے شان وارو نبی کیلے شان وارو نبی تنجے کرے آشتاو جیکر نبی جو عشق محبت پیار وٹھنو تھی نا کمبر شریف علیو شان وارو سید تھی جے تیرا قلب تے آنگو رکھے تا نبی جو عشق اچھے ہونے اے بیچارہ صادقہ فقیر بیچارہ دستار نسا دار نسا نبی جی سنت سا سوارا اعلان کرے نا بھائی چھا کا بدو سی تے مجھے مرشد اسا کے تاج پر آئے چھو خدا جو قسم بڑے شان وارو سید دادا جا تو سبحان اللہ چھو کراچی میں سائیں سا گنو جا چھو سفر میں سکرن کو پتا تے کئی صاحب نماز بے پڑھی جو ٹیم ہو جائے بے پڑھی نماز سائیں پڑھی پڑھن کا بعد میں سائیں نکتا تے وری پیٹرول پمپ تے ہلیا اوتے جیے بیٹھا تدہ تقریبا 11 تبلیغ جماعت والا دیکھا تو تبلیغ جماعت ہاں ممڑے جو مہندرو ممڑے جو مسوار کے بٹے پانا تھا کھلی کھلی سبحان اللہ اللہ حیاتی نہیں بیٹھا جا اللہ حیاتی نہیں بیٹھا اے بیٹا تو فرما بدو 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 او اے تبلیغ والا سائیں کے تو آیا ایکدم سائیں سے ملیا سائیں فرمایا تو ننگر آئے تو سے کادی میں ننگر پہ خرچ جو چھا ننگر جو لگایو انہوں نے کہ بھی سائیں جو بیا رہے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ انہوں نے کہ بھی آ رہے ہیں انہوں نے میری چاچی جو ہے تو امیر ہوں تو امیر امیر مانا وڈو سائیں وری فرمایا تے وڈے کے موسی میں آ رہے سبحان اللہ واکھے کاوڑ بھی لگی سائیں تے ہائے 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 جڑی ملے مانی کھائے دنگ کیو سائیں سان گڈ اساں سان گڈ مانی کھائے دنگ کیو دنگ کڑ کا بعد سائیں ہتھ دھوتا تے اٹھن پیا اوے تئی یار آڈو وی تا چون سے اٹھو تو اگ میں مرید کر سبحان اللہ مرشد ہو موکل ہاں بسترا فٹی سب تجھے درگاہ اج تائی درگاہ شریف تے ایندا ہے ہاں سبحان اللہ واہ واہ ارے اللہ ہمارا جاتھو لنگھن نا سبحان اللہ خدا جو خدا پہنچا تا پہنچا پر پڑاون کے بھی پہنچو بڑا ہے ہاں سبحان اللہ بے شک راجا سبحان اللہ تو سبحان اللہ ہائے ہائے ارے ہی تے پہنچو پاکستان نا پر مجھا محبوب جدی مدینے ونجن نچے جے مدینے ویاہن انہن کے خبر آ تے اوتے سیادی بھی گھنی ہوندی آ حکومت بھی تیز آ اتے مانو گڈ ویہندان برداشت نہ کردا سائیں بادشاہ جا جماعت کثیر ویہن تو وری 30 40 50 60 70 80 تھی وری بڑے بڑے سو مانو کی سبحان اللہ اچے سی آئی ڈی یارا گڈ کڈ لگا اے تو پھر ایسا
جاتے مجھا مرشد کریم رہن پیاجے جگہ تے سائیں جے پج لگا گا میں گاجو ڈھلی پیٹائیں مجھے مرشد کریم جو غلام عبدالقادر نالو جو توئیا زندگی اتے گزاری دئی پیدا بھی اتے دیوار بھی گلائیں دوا انہیں کرے سی آئی دیوارے کے جو دچو بیٹو ہاں سبحان اللہ چین تے چھوگ دیاو اترا پٹکندار ہنوارا گال چاہے تو نے عبدالقادر عربی میں دوسرا چھتا مرشد دا ملایا ہے سبحان اللہ ارے باں کوڑی جڑے سائیں سا ملو ارے سائیں ہتھ دنس ہتھ جڑا کا بعد میں ارب جو دستورا ہتھ جڑا کا بعد میں سائیں کے پھاکر پائے چپی جڑا لگو وری بے دہارے تے گاڑی تے جو آیو تا کیلو نا پجا بچڑا وٹھی آیو بچڑا وٹھی آیو اج سائیں سا ملائے تجھے ذہن کے دعا کر اوڈو سائیں جی سی آئی ڈی بیو کرے پر سید جی نظر پر اس بچڑا بھی غلام کرے چھجے تجھے کرے جے کے وہم جی بیماری آ ہیلے جے کے وہم جی بیماری آ تو سائیں وڈ شرکا بدت چاک جے ماں تو جوار کو پدھڑو کرے دیدار کرے دسی تولی دیدار کرے تو ان کو فیصلو پڑ جائے اسا کرے دا تو سا جاؤ تو مرید تھی اسا پاڑے ہی گھڑا ہوں چھپی چھوٹی ہو اسا کرے دا تو کہ جاؤ تو سائیں جو مرید تھی نن کون دا تو یہ سا پاڑ گھڑا ہو پر تو رو اچھے چکر نہ دے ہوں سید جو دیدار کرے وہ فیصلو پڑ جائے دل دل محبت ہوندی پر غیر محبت والا ساموں واپس کدے کان وردی کدی آہے اللہ ہو سب چو آہے اللہ ہو اللہ بولی سندن آہے اللہ ہو اللہ بولی سندن اڑے محبوب بکا دل نظر دی کدی اڑے محبوب بکا دل نظر دی کدی دل دل بر حسین دے ویا حلی آواز دل ویا اللہ تو بار بار دل دل بر حسین دے ویا حلی دل دل بر حسین دے ویا حلی سبحان اللہ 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 بولی سندن آہے اللہ ہو محبوب کھا دل نظر دی کدی دل دل بر ایو مرشد حسین لو حسین ہی تھپو یہ کیا تھو حسین ہی تھپو یہ رد ہے ارے جے کے مرشد دے ہتھ رن سا مہرا لگی سبحان اللہ سائیں جے فقیرن کے قلب تے مور لگیا دنیا والا شاہ بھی چن پھردا کدے کو اللہ مانو جنن ہے جنو نو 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 مدہ مسجد آتے نو مدہ اتری ونیو مدہ ہی اتری مجھا مرشد کریم تکیر میں فرمایا ہو فقیرات آگے موکلا مجھے کھارے دی کنی مچی تو ریا جو پھرندی قرآن تکیر میں چاہوں سبحان اللہ ہاں مجھا فقیر کنی مچی تو ریا تو خراب دی دا ارے خراب چوتی دا انہیں جے کمبر والے پیر علیم نظر لگل ہے ہاں سبحان اللہ ایو مرشد حسین نے حسین ہی تھپو لکی تھو حسین ہی تھپو یہ رب ہے جے کا مرشد جے ہتھڑن سامو